نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. پچھلی دو نشستوں سے ہماری بہت ہی اہم گفتگو جاری ہے کہ خاندان بنانے کے کیا بنیادی اصول ہیں، مثالی خاندان کیسے تشکیل دیا جاتا ہے، اور اگر یہ مثالی خاندان ایک دفعہ قائم ہو جائے تو اس کو باقی رکھنے کے اصول کیا ہیں. اس ضمن میں اس دفعہ بھی ہم نے اپنے پروگرام میں زحمت دی ہے قاری صہیب احمد صاحب کو. میں پیس ٹی وی اور تمام ناظرین کی طرف سے آپ کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہتا ہوں. پچھلی نشست میں ہم نے دیکھا کہ اگر مثالی خاندان قائم ہو جائے تو اس کو باقی رکھنے کے اصولوں میں ایک بات یہ شامل ہے کہ شوہر اپنی ذمہ داریاں پوری کرے اور بیوی گھر میں اپنی ذمہ داری پوری کرے. کیا دین میں کچھ اور اصول بھی پائے جاتے ہیں کہ جو خاندان کو برقرار رکھنے کے لیے ضروری ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ خالق الانس والجان، والصلاة والسلام على النبی العدنان وعلى آلہ وصحبہ ومن تبعهم بإحسان الى یوم الحشر والنشور والمیزان، اما بعد، جیسا کہ ہم نے پچھلی نشست میں یہ بیان کیا تھا کہ مرد کی ذمہ داری ہے کہ وہ گھر میں دینداری کا ماحول پیدا کرے اور عورت کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس کی اطاعت بجا لائے. اسلام نے جو دوسرا اصول بیان کیا ہے وہ یہ ہے کہ مرد چونکہ شادی کر چکا ہے، اب اسے اپنے گھریلو ضروریات کو پورا کرتے وقت اپنی بیوی کی جائز خواہشات کی تکمیل میں مال خرچ کرتے وقت بخل نہیں کرنا چاہیے، بلکہ انتہائی خوشی کے ساتھ اور دل کی رضا کے ساتھ اور نیکی اور عبادت سمجھ کے خرچ کرنا چاہیے. مقدام ابن معدی کرب رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما اطعمت زوجتك فهو لك صدقہ وما اطعمت ولدك فهو لك صدقہ وما اطعمت قادمك فهو لك صدقہ وما اطعمت نفسك فهو لك صدقہ. تم اپنی بیوی پہ جو خرچ کرتے ہو، اس کے کپڑے ہیں، اس کی جوتی ہے اور اس کے دیگر معاملات ہیں. جب انسان نکاح کرتا ہے تو یہی دو کلمے ہیں نا، اوجب تو علیک، کہ میں تم پہ اس عورت کی ذمہ داری ڈالتا ہوں. باپ کہتا ہے یا باپ وکیل بناتا ہے کسی عالم کو اور وہ کہتا ہے قبل تو میں نے قبول کیا، حالانکہ یہ ذمہ داری ہے، واجب ہے. لیکن اگر یہ نیت یہ کر لے، جیسے کہ دوسری روایت کا لفظ ہے وَهُوَ يَحْتَسِبُهَا، کہ اے اللہ میں تیری رضا چاہتا ہوں، خوشی سے خرچ کرتا ہے، اپنی اولاد کی پرورش پہ اگر خرچ کرتا ہے، بلکہ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ پرورش میں ان کے ابتدا سے لے کے جب تک کہ وہ اس قابل نہیں ہو جاتے کہ وہ خود اپنی ذمہ داری سنبھالنے والے بن جائیں اور قوم و ملت کا سرمایہ اور اثاثہ بن جائیں، لالی پاپ سے لے کے اگر گاڑی لینے تک بھی وہ خرچ کرتا ہے کہ میرا بیٹا اللہ کے ہاں بھی مقام بنا لے اور قوم و ملت کے لیے بھی مشعل راہ بن جائے، تو یہ سارے کا سارا مال ماتحتی میں کام کرنے والے کی ہر بندہ ہی ضرورت کا خیال کرتا ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو آخری وصیت فرمائی تھی اس کے الفاظ بھی یہ ہیں، الصلاة الصلاة وما ملکت ایمانکم. لوگوں، ایک تو نماز کا خیال رکھنا، ایک ماتحتی میں کام کرنے والوں کا خیال رکھنا، ان پہ ظلم و زیادتی نہ کرنا. اگر ان پہ بھی خرچ کرتا ہے، ان کا مشاہرہ ہے، ان کی دیگر ضروریات ہیں، اور حدیث کی روشنی میں جو خود کھاتے ہو ان کو کھلاؤ، جو خود پہنتے ان کو پہناؤ، اور یہ ہے ولا تکلفوہم، اس بات کی تکلیف نہ ان کو دو کہ وہ کام کر نہ سکے، اور اگر ایسے بھاری برکم ان کے ذمے کو کام لگا دیتے ہو فعینوہم، تو ان کی معاونت بھی کرو. اسی طرح انسان بیوی پہ خرچ کرے نہ کرے، بچوں پہ خرچ کرے نہ کرے، خادم اور متحتی میں کام کرنے والوں پہ خرچ کرے نہ کرے، اپنے اوپر تو خرچ کرتا ہی ہے، اپنی جان بچانے کے لیے بھی انسان کو کچھ خرچ کرنا پڑتا ہے. فرمایا ان چار مدات میں کیا گیا خرچ قیامت کا دن ہوگا نام اعمال میں بطور صدقہ لکھا ہوگا.
بیوی کے لیے خرچ کرنا، اس پر خرچ کرنا، گھر والوں پر خرچ کرنا، یہ صدقہ شمار ہوگا، لیکن کیا اس کی کوئی لمٹ بھی ہے؟ کوئی اس میں اسراف اور تبذیر بھی ہو سکتا ہے کہ جتنا مرضی خرچ کر دیا جائے؟ دیکھیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو اصول سمجھائے ہیں، قرآن نے بھی یہی بیان کیا ہے، ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین، فضول خرچ، ضرورت سے زائد جو ہے چیز وہ فضول خرچی میں آ جاتی ہے، فضول خرچی، صحیح ہے۔ آج کل دیکھا گیا ہے کہ معاشرے کے اندر ضروریات سے ہٹ کر جو مکملات ہیں، تحسینات میں انسان چلا گیا ہے، جیسا کہ ہند رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی کہ ان ابا سفیان رجل شحیح، کہ میرا جو خامد ابو سفیان ہے بڑا بخیل آدمی ہے، لا یعطینی ما یکفینی ولدی، اتنا بھی مال مجھے نہیں دیتا کہ میرے بچوں کے لیے مجھے کافی ہو جائے، افآخذ منہ وہو لا یعلم، اگر میں چپکے سے اس کی جیب سے لے لوں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، خذی ما یکفیکی وولدکی بالمعروف، تم معروف طریقے سے اتنے کو لے سکتی ہو کہ تم اپنی ضرورت اور بچوں کی ضرورت کو پورا کر سکتی ہو، اتنے بھی زیادہ نہ نکال لینا کہ وہ کسی لڑائی اور جھگڑے کا سبب بن جائے۔ تو بات میں یہ کر رہا تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا خوبصورت پہلو پیش کیا ہے کہ یہ شادی ایک گمان نہیں ہے، یہ کو تصور نہیں ہے، سب سے زیادہ غم انسان کو یہی ہوتا ہے میری کب شادی ہوگی، میری کب شادی ہوگی، اور سب سے زیادہ جو تکلیف ہوتی ہے وہ دانت اور داڑھ کی درد ہے، لیکن یہ تکلیف نہیں ہے، شادی یہ اللہ کے رسول کی سنت ہے، صحیح، اور سنت کو اختیار کرنے سے راحت ملتی ہے، نہ انسان پریشانی میں جاتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دوسری روایت میں فرمایا، انفق علی عیالک من طولک، اصول دے دیے، جتنی تمہاری بساط ہے اس کے مطابق تم خرچ کرو، ذو قدر من قدر، ذو قدر من قدر۔ اور تیسری روایت کے الفاظ یہ ہے، اور یہ صحیح مسلم کی روایت، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت بڑا پیغام ہے امت اسلامیہ کے لیے، کاش یہ صحیح مسلم کی روایت کسی کی سمجھ میں آ جائے، بہت سارے گھرانے اجڑنے سے بچ سکتے ہیں۔ اور روایت کیا ہے، دینار انفقتہ فی سبیل اللہ و دینار تصدقت به علی مسکین و دینار انفقتہ فی رقبہ و دینار انفقتہ علی اہلک، چار دیناروں کا تذکرہ ہے، ایک تم نے اللہ کی راہ میں خرچ کیا، ایک مسکین پہ خرچ کیا، اور ایک گردن کو آزاد کرنے کے لیے خرچ کیا، اور چوتھا دینار تم نے اپنی اہل و عیال پہ خرچ کیا۔ اب دیکھا جائے تو ان چاروں دیناروں میں کون سا دینار ضائع ہوا؟ کوئی بھی ضائع نہیں ہوا، سب اللہ کی راہ میں ہو گیا نا، بیوی پہ خرچ کیا گیا بھی صدقہ ہے، لیکن دیکھنا ہے کہ رزلٹ کیا ہے، اعظم اجرا الذي انفقته على اهلك، ان چاروں دیناروں میں سب سے زیادہ اجر کا باعث جو دینار ہے وہ ہے جو تم اپنی بیوی پہ خرچ کرو۔ سبحان اللہ۔ تو اس حدیث سے یہ پتہ چلا، وہ لوگ جو مال کو جمع کرنے اور سیونگ کے چکر میں رہتے ہیں اور اپنے اوپر بھی خرچ نہیں کرتے اور کہتے ہیں بس کوئی بات نہیں گزارا کرو اور کچھ کھانے کو بھی نہیں اور کچھ پہننے کو بھی نہیں، یہ حقیقت میں اپنے گھروں کو اپنے ہاتھوں سے اجاڑنے کی پلاننگ کر رہے ہیں۔ اللہ رب العزت نے جو زندگی کے ایام دیے ہیں، یہ مال حقیقت میں انسان کی خدمت کے لیے ہے، اگر انسان اس کا خادم بن جائے، ہر وقت سینتا رہے اور اس کو گنتا رہے، کیا فائدہ ہوا؟ جو مال انسان کی خدمت نہیں کرتا وہ مال مال ہی نہیں ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات بیان کی ہے نا، لیس الغنا عن کثرۃ الاعراض ولکن الغنا غنا النفس، مالدار انسان مال سے نہیں بنتا، دل سے بنتا۔ کتنے لوگ ہیں جن کی جیبوں میں کچھ نہیں ہوتا، مسکراتے پھر رہے ہوتے ہیں جیسے بادشاہیں، اور کتنے کروڑوں کے مالک ہوتے ہیں وہ اپنے اوپر بھی خرچ نہیں کرتے، پتہ کیا چلتا ہے بس جی وہ جوڑ رہا ہے۔ اور یہی بات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھائی تھی کہ تم میں سے اکثر لوگ اپنے وارثوں کے لیے مال جمع کرتے ہیں اور لوگوں کا مال اسے زیادہ پسند ہے۔ صحابہ نے پوچھا، کون ہے جو لوگوں کے مال کو پسند کرتا ہے؟ میں اکل فافنا او لبس فابلا او اعطى فاقتنا وما سوى ذلك فهو ذاهب وتاركه للناس، جو تم نے کھا لیا اور ہضم کر لیا، جو پہن لیا اور بوسیدہ کر لیا، جو اللہ کی راہ میں دے دیا اور جنت کما لی، باقی سارے کا سارا تو تم چھوڑ کے جانے والے ہو، وہ تو لوگوں کے لیے تم محنت کر رہے ہو، وہ تو تم وارثوں کے لیے ہی جمع کر رہے ہو، تو تمہیں وراثت سے محبت زیادہ کیوں ہے؟ تمہیں تو محبت اس سے ہونی چاہیے جو تیرے پاس موجود ہے۔
تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے امت کو یہ ڈائریکشن دے دی ہے کہ یہ جو سنت کا پہلو تم نے اختیار کیا ہے، اس میں سنت طریقے سے ہی معاشرتی ماحول کو بہتر بنانے کے لیے، اپنے گھر کے ماحول کو خوبصورت بنانے کے لیے خرچ اخراجات میں نہ تو بخل کیا کرو اور نہ ہی اسراف کیا کرو، بلکہ انفق علی عیالک من طولک ولا ترفع عنہم عصاک ادبا واخفهم فی اللہ، یہ مکمل حدیث ہے. اور گھر کو ہر وقت بیلنس رکھنے کے لیے لا ترفع عنہم عصاک ادبا، آپ کی ہیبت ہونی چاہیے بیوی پر، اور اگر لفظی ترجمہ کر دیا جائے تو کوڑا لٹکانا چاہیے جہاں وہ دیکھتی رہے، تاکہ گھر میں کوئی ایسا معاملہ عین غین نہ ہو. واخفهم فی اللہ، اور اگر تم نے اس کو ڈرانا ہے سمجھانا ہے تو اللہ سے ڈراؤ. لوگوں کا معمول یہ ہے کہ آج چھوٹی سی بات ہو تو ڈرانے کے لیے ایک نیا بلّا انہوں نے ایک پالا ہوا ہے، وہ کیا ہے، میں طلاق دے دوں گا. شریعت یہ کہتی ہے واخفهم فی اللہ، اللہ کے لیے تمہیں اللہ سے ڈرانا چاہیے. آپ کو کہنا چاہیے مومنہ عورت، صالحہ عورت ایسے نہیں کرتی، اور جو نیک عورت ہوتی ہے وہ اس طرح کے رویوں کو نہیں پیش کرتی. تمہیں اللہ کی جنت چاہیے، جنت کو حاصل کرنے والے ایسے پہلو پیش نہیں کرتے. بہت شکریہ. ناظرین، ہماری گفتگو جاری ہے اور ہمارے سامنے ایک بہت ہی عمدہ اصول آیا، اور وہ اصول یہ تھا کہ انسان اپنے گھر والوں کے لیے بخیل نہ بن جائے، بلکہ ان کی ضروریات کا دھیان رکھے اور ان پر جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسے مال دیا ہے اس میں سے خرچ کریں. ہمارے ساتھ رہیے گا، بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں. قرآن حکیم اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کا ایسا مظہر ہے جو ہمیں بے مثال سعادت عطا کرتا ہے. الحمدللہ رب العالمین، ہدایت، بخشش، عزت، عروج، اللہ کی محبت، اللہ کی عنایات، مایوسی سے نجات، منافقت سے حفاظت، غرض، بے شمار سعادتیں قرآن حکیم سے حاصل ہوں گی. ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین. آئیے ان سعادتوں کے حصول کی کوشش کریں، اور اس کے لیے باقاعدگی سے ملاحظہ کریں سعادتوں کا حصول قرآن حکیم کی روشنی میں، صرف پیس ٹی وی اردو پر. فیض اٹھائیے اس عظمت والی کتاب سے جس کے نزول سے روشنی آ گئی بے شمار زندگی میں، سعادتوں کا حصول قرآن کریم کی روشنی میں. ہر جمعہ شام 6:30 اور دوبارہ صبح 9:30 انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر. کتاب انزلناہ الیک لتخرج الناس من الظلمات الی النور. قرآن مجید اللہ کی کتاب ہے جو تمام انسانوں کی ہدایت کے لیے نازل کی گئی. قرآن مجید ایک نور ہے جس سے کفر اور شرک کا اندھیرا دور ہوا. شیخ عبدالحادی عمری ڈالیں گے روشنی. جہالت کے اندھیروں میں قرآن ہدایت کی روشنی ہے. آئیے اس کی نورانی تعلیمات سے ہم اپنی زندگی کو روشن کریں، دنیا کو منور کریں. دیکھیے ہمارا پروگرام روشنی قرآن. روشنی قرآن ہر منگل شام 5:30 اور دوبارہ صبح 5:30 انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر. بسم اللہ اولہ وآخرہ. ہماری گفتگو جاری ہے خاندان کو برقرار رکھنے کے اصولوں کے متعلق، کہ ایک مثالی خاندان کے جس کی بنیاد ایک نیک مرد اور ایک نیک عورت کی بنیاد پر قائم ہو چکا، جو خاندان
اس کو برقرار رکھنے کے لیے ہمیں کن کن اصولوں کی ضرورت ہے؟ اس ضمن میں ہم نے دیکھا بیوی کی کچھ ذمہ داریاں ہیں، خاوند کی کچھ ذمہ داریاں ہیں، اور ساتھ ساتھ ہم نے بہت ہی ایک عمدہ اصول کا مطالعہ کیا، وہ اصول یہ تھا کہ انسان اپنے گھر کے حوالے سے بخیل نہ بنے، بلکہ لینفق ذو قدر من قدری، ہر قدر والا ذو سعت من سعتی، ہر کشائش والا اپنی کشائش میں سے جو اس کے لیے ممکن ہو وہ خرچ کرے۔ اسی اصول کے حوالے سے گفتگو جاری ہے، دوبارہ قاری صہیب احمد صاحب سے رجوع کرتے ہیں کہ اس اصول کے حوالے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یا کچھ مزید اصول ہمیں ملتے ہوں اس حوالے سے۔ جیسا کہ ہم وقفے سے پہلے یہ بیان کر رہے تھے کہ مرد کی ذمہ داری ہے کہ وہ گھریلو معاملات کو چلاتے وقت بخیلی اور اسراف اس کو سامنے نہ رکھے۔ صحیح۔ بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احب العباد الی اللہ انفعہم لعیالہ، اللہ کے ہاں محبوب ترین انسان وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے زیادہ نفع مند ہے۔ تو جہاں اسلام نے مرد کی ذمہ داری یہ دوسرا اصول دیا ہے، وہاں عورت کے لیے بھی ایک دوسرا اصول ہے کہ وہ خاوند کی خدمت میں کمی نہ کرے۔ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ جیسی بیٹی کون سی ہو سکتی ہے؟ سیدۃ النساء اہل الجنہ، وہ جنتی عورتوں کی سرتاج ہوگی۔ علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں الا احدثک عنی وعن فاطمہ بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ابو الاحوص میں تمہیں اپنے متعلق اور فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کے متعلق نہ بتاؤں؟ وکانت عندی، جب ان کی شادی میرے ساتھ ہوئی، وکانت احب اہلہ الیہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کا پیار تو بہت تھا، کیونکہ جب وہ آتی تو اللہ کے رسول کھڑے ہو جاتے اور اپنی چادر بچھاتے اور ان کو بوسہ دیتے، اور جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر جاتے تو وہ بھی ایسا ہی کرتی۔ آگے لفظ کیا ہے؟ فجرت بالرحا، چکی خود چلاتی تھی، حتی اثرت بیدیہا، یہاں تک کہ چکی چلا چلا کے ہاتھوں پہ نشان بن جاتی۔ واستقت بالقربہ، اور گھر کے لیے پانی لانے کے لیے انہیں چشمے سے مشکیزہ بھر کے لانا پڑتا تھا، اور مشکیزے اٹھا اٹھا کے حتی اثرت بنحریہا، ان کے کندھے پہ نشان بن چکے تھے۔ وقمت البیت، گھر کی صفائی بھی خود کیا کرتی تھی، حتی غبرت ثیابها، سارے کپڑے ابرالود ہو جاتے۔ واوقدت القدر، اور ہنڈیا بھی خود پکایا کرتی تھی، حتی دکنت ثیابها، ان کے کپڑوں پہ دھواں اور اس طرح کی چیزیں آ لگتی۔ فاصابها من ذلك ضر، ان کو بڑی تکلیف پہنچی۔ زوجین نے مشورہ کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاتے ہیں، ان سے گزارش کرتے ہیں کہ گھریلو کام کاج کے لیے کوئی لونڈی مل جائے اور گھر کے باہر کام کے لیے کوئی غلام مل جائے۔ جب گھر پہنچے تو گھر میں سرتاج رسول موجود نہیں تھے۔ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ قصہ بتایا، جب واپس آئے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بتایا گیا تو آپ خود ان کے گھر تشریف لے گئے اور کیا فرمایا؟ الا ادلکما علی خیر مما سألتما، تم غلام اور لونڈی کے چکر میں آئے تھے، میں تمہیں ان سے بہتر چیز نہ بتا دوں؟ اذا اخذتما مضاجعكما فسبحا ثلاثا وثلاثين واحمدا ثلاثا وثلاثين وكبرا اربعا وثلاثين فذلكما خير لكما من خادم۔ سبحان اللہ، جب تم تھکاوٹ کے بعد بستر کی طرف جانے لگو تو 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ، 34 مرتبہ اللہ اکبر کہہ دینا۔ غلام اور لونڈی کام کریں گے لیکن تمہارے جسم تو تر و تازہ نہیں ہوں گے، یہ پڑھ لو گے تھکاوٹ بھی چلی جائے گی اور جسم بھی تر و تازہ ہو جائے گا۔ اب یہاں ایک لمحے کے لیے رکیے، وہ تو مشکیزہ اٹھا کے لاتی، آج ہر کمرے میں ہاٹ اینڈ کولڈ دو دو سسٹم ہے، وہ تو آٹا بنانے کے لیے چکی چلاتی۔ آج تو ایک لفظ بولا جاتا ہے کہ آٹا ختم ہو گیا ہے، ایک نہیں پانچ پانچ دس دس بوریاں آٹے کی گھر میں آ جاتی ہیں۔ آج تو شاید خوش قسمت ہی کوئی لوگ ہیں جو مہینہ بھر گھر میں پکا کے کھاتے ہیں اور ان کی محبت بھی رہتی ہے، وگرنہ آدھ مہینہ تو یہی کال آتی ہے کہ بس بازار سے لیتے آنا، اور صفائی کے لیے ایک نہیں دو دو تین تین خادمات رکھی ہوئی ہیں۔ پھر بھی اللہ کا اگر شکر نہ ہو تو ایمانداری سے سوچنے والی بات ہے، پھر ہم کہاں کھڑے ہیں۔ آپ کی اس گفتگو سے ہمارے سامنے ایک اور بہت عمدہ اصول آیا، وہ یہ کہ جس طریقے پر شوہر کی ذمہ داری ہے کہ وہ بخیلی کا مظاہرہ نہ کرے، اسی طریقے پر گویا بیوی کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ شوہر سے بے جا مطالبے نہ کرے،
اور اس کی خدمت میں رہے اور قناعت کی زندگی بسر کرنے کی کوشش کرے۔ بلکہ میں ایک قصہ جو صحیح بخاری کا ہے، اتنا خوبصورت قصہ ہے کہ اگر کوئی مومنہ عورت اس کو سن لے تو اس کی زندگی بدل سکتی ہے۔ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ، وہ بھی تو آخر بیوی تھی، اس وقت نہ بجلی تھی نہ گیس تھی، اور نہ ہی اس وقت یہ ماحول تھا جو آج ہے، نہ جانے وہ کیسے کھانا پکاتی تھی۔ کھانا پکا کے اپنے خاوند کے لیے غار حرا پہنچنا ہے مومنوں کی ماں کو، ٹفن ٹائپ کو چیز لی، اس میں کھانا ڈالا، پانی ڈالا اور سالن ڈالا اور چل پڑی۔ خاوند کی اس خدمت کو اللہ تعالیٰ نے کتنا پسند کر لیا، غار حرا کی طرف چل دی۔ یہ ابھی غار حرا پہنچی نہیں، جبریل امین ہواؤں اور فضاؤں میں تیرتے ہوئے پہلے پہنچ گئے، اور کیا کہتے ہیں، یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان ہذی خدیجہ قد اتتک، آپ کی زوجہ مبارکہ خدیجہ آ رہی ہیں، بیدیہا اناؤن، اس کے ہاتھ میں ایک برتن ہے، فیہ طعام او شراب او ادام، کھانا پینا اور سالن، ٹفن ٹائپ۔ آگے جو میں بیان کرنا چاہتا ہوں وہ کیا ہے، فَإِذَا أَتَتْكَ، جب وہ آ جائے، عورت ذات ہے، پہاڑ پہ چڑھ کے آئی ہے، سر چکرایا بھی ہوگا، سر میں درد بھی ہوئی ہوگی، شور بھی سنائی دیا ہوگا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جبریل امین مخاطب ہے، فَإِذَا أَتَتْكَ، جب وہ آ جائے، فَقَّرْ عَلَيْهَا السَّلَامَ مِن رَبِّهَا، خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ سے کہنا، خدیجہ تیرا رب تجھے سلام کہتا ہے، ومنی، اور میں سرتاج ملائک جبریل ہوں، میری طرف سے بھی خدیجہ کو سلام کہنا، سبحان اللہ، وبشرها ببیت فی الجنہ من قصب لا صخب فیہ ولا نصب، خوشخبری دے دینا خدیجہ کو، خدیجہ جنت میں تیرا ایسا گھر بنا دیا گیا ہے، خوش ہو جاؤ جس میں نہ کبھی تھکاوٹ ہوگی نہ سر درد ہوگی۔ صالحہ اور مومنہ اور تقیہ عورت کے لیے صحیح بخاری کی روایت کتنا ہی خوبصورت پیغام لے کے آئی ہے کہ اگر وہ خاوند کی خدمت میں کمی نہیں کرتی، جہاں اس کی نیکیوں میں اور اعمال صالحہ میں شریک ہوتی ہے، وہاں اللہ رب العزت نے اپنی اس بندی پر سلام بھیجا ہے، اور جبریل امین بھی سلام کرتے نظر آئے ہیں، اور جنت کی بشارتیں ملتی نظر آئی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة، جو عورت اس حالت میں دنیا سے جائے گی کہ اس کا خامد راضی ہے، جی عورت جنت میں جائے گی۔ گویا ہمارے سامنے یہ بات آئی کہ اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی جو سیدۃ النساء اہل الجنہ ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مبارکہ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ ام المؤمنین، اگر یہ اپنے گھر کے کام خود کر سکتی ہیں اور یہ اپنے شوہروں کی خدمت کر سکتی ہیں، تو کسی بھی مسلمان عورت کو اس میں عار محسوس نہیں کرنی چاہیے کہ وہ اپنے شوہر کی خدمت کرے۔ کیا گھر کو قائم رکھنے کے حوالے سے ہمارے پاس کچھ اور اصول بھی ہیں کہ جن کو ہم دیکھ سکتے ہیں جو گھر کو ایک مثالی خاندان بنا دیں؟ زبیر رضی اللہ تعالی عنہ کی جو بیوی تھی اسماء رضی اللہ تعالی عنہ، سیدہ عائشہ کی بہن، سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی بہن، وہ کیا فرماتی ہے، کنت انقل النوا، میں زبیر رضی اللہ تعالی عنہ کے گھوڑوں کے لیے کھجوروں کی گٹھلیاں اکٹھی کر کے لاتی ان کی خوراک کے لیے، اور کہاں سے، علی ثلثی فرسخ، ایک فرسخ 3 میل کا ہوتا ہے، اور اگر فرسخ کا تہائی حصہ ہوا تو کتنے میل ہوئے، 1 میل، اور 1 میل آج کل کے حساب سے 1.40 کلومیٹر ہوتا ہے۔ اتنی دور سے اپنے خاوند کی اطاعت اور خدمت کے لیے کہ ان کے گھوڑوں کے لیے خوراک بنانی ہے، اگر اسماء جا سکتی ہے تو گھر بیٹھی عورت اپنے خاوند کے کھانے کا خیال کیوں نہیں کر سکتی؟ اور یہاں میں ایک بات بطور پیغام دینا چاہوں گا، امن کو گھروں میں قائم کرنے کے لیے آج محبت کیوں نہیں ہے؟ پرانی عورتوں کا یہ ذہن ہوتا تھا کہ میں اپنے ہاتھ سے کھانا پکاؤں گی تو میری محبت بھی کھانے میں شامل ہوگی۔ آج یہی تو وجہ ہے کہ اگر خاوند کو نظر آتا ہے کہ کھانا نہیں پکائے گی، وہ کہتا ہے کوئی بات نہیں، باہر سے آ جائے گا، باہر سے آ جائے گا،
جب اس سے استغنا برتی ہے تو محبت بھی تو اتنی حاصل ہوگی۔ اس لیے اس بات میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ انسان بازار سے کھانا کھا سکتا ہے اور خرید سکتا ہے، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، بہت عادت نہ بنا لی جائے، عادت نہ بنا لی جائے۔ انسان کو کوشش کرنی چاہیے کہ گھر میں پکا کھانا کھائے، اور اس کے دو فائدے ہیں۔ پہلا فائدہ یہ ہے، آپ کی بیوی آپ کے سامنے وضو کرتی ہے، نماز پڑھتی ہے۔ شیخ صاحب، انشاءاللہ یہ گفتگو جاری رہے گی، اور ماشاءاللہ بہت ہی عمدہ باتیں اور سننے کا بھی اشتیاق ہے، لیکن وقت کی نزاکت کا بھی ہمیں احساس ہے۔ اس نشست میں ہمارے سامنے دو باتیں بہت اہم آئیں کہ ہر مسلمان کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا، اور اسی طریقے پر آپ کی زوجہ محترمہ اور آپ کی حبیبہ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کا اسوہ ہر وقت اپنے سامنے رکھنا چاہیے، اور اگر ایک مسلمان عورت یہ اسوہ اپنے سامنے رکھے گی تو اس کے لیے اپنے شوہر کی خدمت کچھ مشکل نہیں ہوگی۔ ہمارے ساتھ حاضر رہیے گا، انشاءاللہ اگلی نشست میں حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔اسلام عربی لفظ سلم یا سلام سے آیا ہے، جس کا مطلب ہے سلامتی یا امن۔ یہ سندھ سے بھی آیا ہے، جس کا مطلب ہے اپنی مرضی کو اللہ کے حوالے کر دینا۔ جو لوگ پریشان ہیں،